बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। अच्छा, निज़ाम कुछ ऐसी हरकत जरूर करता है कि वो जमहूर के मुकाबले में बहुत ज्यादा ताकतवर है, लेकिन कुछ ऐसा एक्ट ऐसा कर देता है जिसकी बिना पर लग रहा है कि निज़ाम से ना जान अब जरा खत्म हो रही है। ना सिर्फ जान खत्म हो रही है बल्कि शायद बहुत थक गया है। और जो इस निज़ाम के खिलाफ हैं, जिस इस वक्त मौजूदा हालात में पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब तो एक नज़रिए की शक्ल में सामने आ चुके हैं, और उससे ऐसा लग रहा है कि उनको फाइट करने का सही तरीका पता है। पीटीआई को, इमरान खान साहब को फाइट करने का तरीका सही पता है कि सम टाइम ऐसा होता है कि अगर आपका मुखालिफ बहुत ज्यादा ताकतवर है और आप रिंग के अंदर है, तो उस मुखालिफ को पहले पूरा रिंग के अंदर घुमाया जाता है, थकाया जाता है, निढाल किया जाता है। जब पसीने से शराबूर गिरने वाला होता है ना, तो फिर उसको ये पुश किया जाता है। शायद ऐसा ही इस वक्त लग रहा है, क्योंकि रात गए ना, कुछ चले हुए कारतूस दोबारा से एक्टिव किए गए हैं, और शायद असल कारतूसों ने बहुत ज़्यादा मायूस कर दिया है, या उन कारतूसों ने चलने से इनकार कर दिया है। क्योंकि ये जो कारतूस है ना, ये आमतौर पर फिल्मों में होते हैं कि आवाज़ देते हैं फौग वगैरह की, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। मैं परवेज़ खटक साहब की बात कर रहा हूँ। बड़ी खबर रात को फ्लोट की गई, जो मैंने कंफर्म किया कि अभी तक दुरुस्त नहीं है। खबर ये चलाई गई कि अपने अपने भाई लियाकत खटक की तरह खैबर पख्तूनख्वा में ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम खत्म करने के लिए उन्होंने जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान को ज्वाइन कर लिया जी। बहरहाल मैंने पता किया जीओआई जराए से, तो इस तरह की कोई खबर भी नहीं, उन्होंने तरदीद की है। वैसे अगर वो ज्वाइन भी कर लेना, ये चले हुए कारतूस परवेज खटक साहब और जैसे दीगर, किधर है तरीन, किधर है ये तमाम लोग, किधर है ये क्यानी, कहाँ है मुझे बताएं। वो किधर है बाजवा साहब, मुझे बताएं। काजी फाइज साहब किधर है, मुझे बता दें। लोग कैसे नाम याद करते हैं, बस मैं जहन भरना खत्म हो गई बात। मुझे और आपको बड़ी चीज़ें से क्लियर हो जाएगा। फिर ये तमाम नाम तो बड़े ज़बरदस्त किस्म के शामिल किए गए थे। तो अगर ये शामिल हो भी जाना है, तो इस पीटीआई को तो कोई फर्क पड़ना नहीं, ये इमरान खान साहब को तो सवाल ही पैदा नहीं होता। यही थे ना परवेज खटक साहब जो कहते किसी का बाप भी मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को केपीके से ख़त्म करने से नहीं रोक सकता। वो खुद ही ख़त्म है, और इतने ख़त्म है, इतने ख़त्म है कि इस वक्त ना नीम मुर्दा हालत में ना वो इस वक्त सहारा मांग रहे हैं, उम्र के भी आखिरी हिस्से में और सियासत के भी आखिरी हिस्से में। ये कोई है जो मुझे कर ले, क्योंकि अवाम के ज़रिए तो ये 8 फरवरी को फिक्स हो ही गए थे, और अब आगे भी इनको आने नहीं दिया जाता। लेकिन अपनी तरफ से सिस्टम के बनाने वाले ज़रिए उस वक्त वादा तो किया था ना, चाहे पाकिस्तान तहरीके साहब पेट्रियाट बना के किया हो, या जिस तरीके से भी किया, एक वादा तो किया था ना कि जनाब, उसी तरह ही वो जो महकमा ज़राअत भी जब एक्टिव होता था, वादा तो किया था ना, जब जीत के इंतखाबी निशान भी आते थे, कि भाई आप ज़रा ये करें, इमरान खान के मुखालिफ हो तो फिर आपको बताते हैं। आप ज़रा वो कबीना की मीटिंग का बताएं, बंद लिफाफों का बताएं, और ये वो सब करें, तो आपको वज़ीर आला ख्वाब तो बड़े दिखाए हुए था। जितनी जान है उनमें से तो छोटा ख्वाब भी बड़ी बात है परवेज खटक साहब की। लेकिन बहरहाल इन बातों से अंदाजा होता है कि नहीं, जान नहीं है, बिल्कुल जान नहीं है, खत्म हो रहे, सिस्टम खत्म हो रहा है। सिस्टम के कारतूस ही चलने से इनकार कर गए, इसलिए इन्होंने कहा चलेगा, चलो आवाज तो दे दे थोड़ी, शायद कुछ थोड़ी बहुत इधर उधर की चीजें हो जाए। हाँ, इधर पूरी दुनिया में इमरान खान का नाम पुकारने की तैयारी हो रही है, क्योंकि आप मीडिया से तो मना कर सकते हैं जनाब, आप नाम नहीं ले सकते, बानी तहरीक कह सकते हैं, जो कुछ भी कह सकते हैं, टीवी पे मना कर सकते हैं, मगर दुनिया को कैसे रोकेंगे। सर, खैबर पख्तूनख्वा की काबीना ने, सूबाई काबीना ने आज इसका एक अहम इजलास तलब किया गया है। कल वज़ीर आला ने मंजूरी दे दी थी। पेशावर का जो अरबाब न्याज स्टेडियम है ना, उसको इमरान खान स्टेडियम, इमरान खान साहब की क्रिकेट की खिदमात के हवाले से उसको रखने की मंजूरी दी गई है, और आज एजेंडे के अंदर शामिल है। आज इसकी बाकायदा मंजूरी हुई, वज़ीर आला ने इसको मंजूर कर दिया है। तो पेशावर का अरबाब स्टेडियम का नाम इमरान खान साहब के नाम से रखा जाएगा। तनकीद हो रही है कि भाई ये काम जो मरियम नवाज साहबा रोज़ कर रही होती है, तो उस वक्त तो आप बड़ी तनकीद करते, बिल्कुल बजा का है। सर, इमरान खान साहब का नाम ना रखें। इमरान खान साहब तो क्रिकेट में खिदमात है ना, उससे ऊपर तो कोई बंदा है ही नहीं क्रिकेट में पाकिस्तान में, तो उसकी खिदमात के सिले में रखा जाता। इमरान खान ने तो नहीं कहा, और इससे स्टेडियम की इज्जत होनी, इमरान खान की नहीं इज्जत होनी। इमरान खान साहब से यार खुदा का वास्ता, बहुत ऊपर वाली चीज़ें ली गई है। तो बस आप देख लें, अगर आपने तनकीद करनी हो तो कर लें,
تو اگر آپ ایک انگلی یوں کریں گے تو یوں ہو جائے گی، بھائی اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن مجھے یہ اسٹریٹجی اچھی لگی کیونکہ ابھی تو کوئی انٹرنیشنل میچ ہونا بھی نہیں ہے، اور پھر اس کے بعد سنا ہے کہ پی ایس ایل کے لیے بھی کہہ دیا گیا ہے کہ غیر ملکی مندوبین نے انکار کر دیا پشاور اسٹیڈیم میں کھیلنے سے۔ پی ایس ایل کا نام ہوگا تو پشاور کا کون سا اسٹیڈیم ہے؟ پشاور کا اسٹیڈیم کا نام عمران خان اسٹیڈیم۔ تو یہ سب چیز، لیکن بہرحال کب تک، آخر کب تک، تو بہرحال یہ کام ہو گیا ہے۔ میرے خیال سے اس میں کرکٹ کی عزت ہے، عمران خان صاحب کی عزت سے بہت آگے چلے گا، کیا نام رکھنے سے، یار کیا ہو گیا ہم لوگ۔ ہاں، ادھر چیف آرگنائزر ہیں پنجاب کی عالیہ حمزہ صاحبہ، کیونکہ عمران خان صاحب کی سیاسی قیادت سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، تو انہوں نے ہدایت جاری کر دی ہے جی، اور ایسی جگہ پہ انہوں نے کہا دھرنا دینا ہم نے جہاں انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور بھی کرے گا، سوشل میڈیا تو آپ کو پتہ ہے ویسی جگہ پہنچتا ہے، تو احتجاجی کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا ہے جی تحریک انصاف کا اڈیالہ جیل کے باہر، اور عالیہ حمزہ صاحب نے شمالی پنجاب کے صدر کو عام ہدایت جاری کر دی ہے، اور ملاقاتوں کی بحالی تک اڈیالہ جیل کے باہر کیمپ لگا کر دھرنا دیا جائے گا۔ اڈیالہ جیل کیمپ میں روٹیشن کی بنیاد پر اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز اپنے کارکنوں کے ہمراہ دھرنا دیں گے۔ اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا پرامن ہوگا، اور شمالی ریجنل صدر کیمپ لگانے کے انتظامات کریں گے۔ تمام ریجنل صدور مشاورت سے دھرنے کے دنوں کو مختص کر لیں گے۔ اڈیالہ جیل کے باہر احتجاجی کیمپ کے بعد آئندہ کی حکمت عملی پر مشاورت کی جائے گی۔ ویسے یہ دھرنا تھوڑا پہلے ہو جاتا تو سب سے زیادہ مناسب تھا، بہت دیر سے ہو گیا، لیکن دیکھ لیں اس دھرنے کو بھی ہونے میں اتنا آسان کام نہیں ہے، لیکن بہرحال انہوں نے ہدایت کر دی، عمران خان صاحب کی ایکٹیو رکن ہے بھائی، وہ کر سکتی ہے، وہ کر سکتی ہے۔ اچھا ادھر نا امریکی جو رکن کانگریس ہے جو ولسن صاحب، جنہوں نے پہلے خط لکھا پاکستان کے صدر کو، پرائم منسٹر کو، پھر آرمی چیف کو خط لکھا تھا فری عمران خان کے حوالے سے، پاکستان کے موجودہ سسٹم کے حوالے سے، بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، پھر کانگریس میں بھی انہوں نے تقریر کی، پھر انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو بھی خط لکھا، پھر انہوں نے کہا کہ میں پاکستانی جو موجودہ سیکیورٹی چیفز ہیں ان سے متعلق پابندی لگانے کے لیے ڈرافٹ تیار کر رہا ہوں کہ امریکہ میں ان کی انٹری بند کی جائے، اور اس سلسلے میں انہوں نے سیکرٹری خارجہ کو، امریکی سیکرٹری خارجہ کو بھی انہوں نے ایڈریس کیا کہ ان کی امریکہ میں انٹری بند کی جائے، میں ڈرافٹ ابھی تیار کر رہا ہوں۔ اب انہوں نے کیا کیا، سیدھا آرمی چیف صاحب کا نام لے لیا اور ان کا نام لے کر ٹویٹ کیا ہے، مطلب کھل کر بات کریں، یا یوں کہہ لیں کہ امریکی کانگریس یا امریکی انتظامیہ نا آئی ٹو آئی کانٹیکٹ کے ساتھ نا بات کر رہی ہے، اور اب جواب مجھے نہیں پتا، اس کا آئی ایس پی آر دیتا ہے جواب، اس کا امریکہ میں موجود سفارت خانہ دیتا ہے، اس کا جواب پاکستانی وزارت خارجہ دیتی، کیا دیتی ہے، مگر اس کا جواب بہرحال ہونا چاہیے، کیونکہ جو ولسن صاحب سیدھا سیدھا پاکستان کے آرمی چیف کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہی پاکستان کے ڈیفیکٹو حکمران ہیں۔ انہوں نے کہا آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب، یو آر دا ڈیفیکٹو، جی ہاں ڈیفیکٹو حکمران ہے، رولر ہیں آپ، اصل حکمران آپ ہیں پاکستان کے، آپ بیرکس میں واپس چلے جائیں، یعنی جو آپ کی ڈیوٹی ہے سیکیورٹی کیا وہ نبھائیں، اور سیکیورٹی ذمہ داریاں نبھائیں، یہ جو آپ لوگوں نے انڈینٹیفائڈ مارشل لا لگایا ہوا نا اس کو ختم کریں۔ ساری یہ چھوٹی بات نہیں ہے، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، یعنی کہ فری عمران خان، اور عمران خان کو رہا کریں۔ میں کہہ رہا ہوں عام طور پہ اس کے ذریعے ٹو آرمی چیف ٹو پریزیڈنٹ یہ ہوتا تھا نا، پاکستان میں یہ ہو رہا ہے سسٹم، نہیں بھائی سیدھا نام لے کے بولا، اس سے متعلق یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے نہیں ملا، جی ہاں، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہا لیٹس سی، اس کا جواب آنا چاہیے پاکستان سے، بڑا تگڑا جواب دینا چاہیے جو ولسن صاحب کو، یہ چھوٹا موٹا جواب نہیں آنا چاہیے، بڑا تگڑا جواب آنا چاہیے جی۔ اچھا جی، ادھر عمران آپ کو ہائی کورٹ کے حوالے سے میں نے چیزیں بتائی تھی، اس اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 5 ججز تھے انہوں نے آپ کو بتایا کہ سینیرٹی کے معاملے کو چیلنج کیا، انہوں نے صرف سینیرٹی کے معاملے کو چیلنج نہیں کیا، انہوں نے دیگر چیزیں بھی چیلنج کی ہے جو باریکی میں نکل گئی، میں نے کہا وہ میں آپ کو بتا دوں۔ انہوں نے سابق چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جو انتظامی معاملات میں چینجنگ کی تھی نا، کمیٹیوں میں چیلنج کی تھی، جسٹس جسٹس کیانی صاحب سے متعلق، جسٹس ارباب جہانگیر صاحب سے متعلق، اور اس کے علاوہ جسٹس بابر ستار صاحب سے متعلق، ان جتنی کمیٹیوں کو تھا ان تمام کمیٹیوں کو ان کے نوٹیفیکیشن کو چیلنج کر دیا ہے، عامر کیانی صاحب کے بھی، بابر ستار صاحب کے بھی، طارق محمود جہانگیری صاحب کے بھی، جتنے بھی سینئر ججز کے انہوں نے سب کی کمیٹیاں چینج کری تھی، ان کی کمیٹیوں سے نکال دیا تھا، اور جو جونیئر ججز باہر سے لے کے آئے گئے، چاہے لاہور سے لائے گئے، سندھ سے لائے گئے، اور کوئٹہ بلوچستان سے لائے گئے،
یا پشاور سے لائے گئے، ان تمام کو نا، انہیں جو جونیئر ججز تھے ان کو وہ تمام کمیٹی کو سروائزر جو سینئر پیونی ججز کے کام تھے ان تمام کو چیلنج کیا ہے، اور جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہے سرفراز جوہر صاحب ان کی تعیناتی چیلنج کرتی ہے. وہ یہ تو بندہ جج نہیں آ سکتا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، آپ اس کو چیف جسٹس کیسے بنا سکتے ہیں، یہ تک چیلنج کرتی ہے. مطلب جج نا بڑے ججوں کے سامنے حاضر ہے کہ جی ہمیں انصاف دے، جج کے سامنے یہ چیز ہے. ادھر سر وہ باقاعدہ اس کو مزید کنفرم کر دیا آرمی چیف کے دورہ برطانیہ کے موقع پر، وہ جب کل برطانوی ہائی کمیشن کے بعد رات کو پاکستانی سارے اکٹھے ہوئے، پی ٹی آئی کے جھنڈے بنڈے سب ساتھ تھے، تو باقاعدہ اعلان کیا گیا زلفی بخاری کی طرف سے کہ عمران خان صاحب کا یہ پیغام ہے جی خط کی شکل میں جی، اور عمران خان ہدایت کی روشنی میں پوری دنیا سے جتنے بھی پاکستانی موجود ہیں اگر وہ پاکستان کے آرمی ہاؤس کی طرف ایڈریس ڈی ایچ ایل ٹی سی ایس جو کچھ بھی ہے وہ نہیں کر سکتے نا، تو آپ سیدھا نا پاکستان کی ہائی کمیشن میں خط لکھیں، اور خط عمران خان صاحب نے اس کی ویب سائٹ بھی انہوں نے دی ہے کہ اس کو کلک کریں خط کا پرنٹ آؤٹ نکلے گا انگلش اور اردو میں جی، اور عمران خان صاحب کا خط پہنچائے تاکہ خط رجسٹرڈ ہو جائے. کیونکہ اگر ہائی کمیشن میں ریسیو کرا جو انہوں نے کل کروایا بھی تو پھر وہ رجسٹرڈ ہو جاتی چیز، پھر اس کا فرض ہے کہ اس نے پہنچانا ہوگا، پھر فرض ہے اس کا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کو پاس کر دیں، ایسی چیز نہیں ہے، یہ رول ہے بک میں. اس طریقے سے یہ لے کے چل رہے ہیں. تو پی ٹی آئی آرام سے بیٹھنے کے چکر میں نہیں ہے جی، وہ مزید چیزوں کو ایکٹیو ہے. میں نے بولا تھکانا ہے، شروع میں بتا تو دیا، تھک رہے ہیں، بس اعلان دیکھے کب ہوتا. اللہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.